अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से खुश होंगे। आज मैं आप लोगों को एक अवेयरनेस देना चाहती हूँ। मेरी गुजारिश है कि ये आप लोगों ने गौर से बात सुननी है, और मैं ये दुआ करती हूँ कि मैं जो भी बात कहूँ अल्लाह ताला इन सारी तमाम बातों को आप सब लोगों के लिए इल्म इजाफ़े का बायस बनाए और मेरे लिए सदका जारिया बनाए। और ये बहुत ज़रूरी बात है, इस अवेयरनेस को फैलने की बहुत ज़रूरत है। वो ये है कि फ़ैमिली सिस्टम जो है हमारे जो दीन में, हमारे इस्लाम में, हमारे मज़हब में, एक हिकमत के मुताबिक जो फैमिली सिस्टम है बेसिकली वो बनता है मियाँ बीवी और बच्चों से। अब मैं आपको ये बात प्रूफ के साथ बताती हूँ। इस दुनिया में जब सबसे पहले अल्लाह ताला ने इंसान तख्लीक किया, जो अपनी मोहब्बत की मिट्टी से बनाया, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया में आए थे तो वो जन्नत में थे, और जब वो जन्नत में थे तो जन्नत में होने के बावजूद जो है उनको एक यानी तन्हाई सी महसूस होती थी, और यानी एम्प्टीनेस सी फील होती थी, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उनके सुकून के लिए उन्हीं की पसली से जो है हमारी अम्मा हव्वा को बनाया। आप यहाँ देखें कि अगर ऐसा होता तो सबसे पहले अल्लाह ताला माँ या बाप बनाते, ऐसा होता तो माँ या बाप बनाते, तो सबसे पहले अल्लाह ताला ने मियाँ और बीवी बनाए थे। फिर यानी ये हिकमत इससे मिलती है कि जो फैमिली सिस्टम है ना, वो औरत और मर्द एक दूसरे की ज़रूरत है और एक दूसरे का जो है सकून का बायस है। और जो है जो असल मकसद था कि जो हमारी नस्ल जैसे हमारी बढ़ती है, तो उसकी असल में ये था माशरे में भलाई बेहतरी और तरबियत के हवाले से हमें वर्क करना था। हमारे माशरे में बदकिस्मती से होता यह है कि जब हमारी शादी होती है तो हम फैमिली सिस्टम को तबाह बर्बाद कर देते हैं जॉइंट फैमिली सिस्टम में। अब ये बात मैं इसलिए कह रही हूँ वसूख के साथ कि आप देखें कोई भी सहाबा सहाबियात या किसी भी जो हमारे पैगंबर है उनकी आपको सीरत से जॉइंट फैमिली सिस्टम या उन मसाइल को सुनने को नहीं मिलेगा। ये हमने इंडिया से चीज़ें चली आई हैं, बनाया था अपने फैमिली सिस्टम को तबाह बर्बाद किया जॉइंट फैमिली सिस्टम में कन्वर्ट करके, सिर्फ पैसों की और यानी कि जो खर्चे जो बढ़ जाते हैं इसकी वजह से। पहले दौर में, एक दौर में जॉइंट फैमिली सिस्टम में बेहतरी भी थी, फ़ायदे भी थे, क्योंकि एक दूसरे का लोग ख्याल भी रखते थे, मुखलिस भी थे। लेकिन आज का जो नफसा नफसी का दौर है, तो यकीन माने कि आज के दौर में जॉइंट फैमिली सिस्टम सिवाय तबाही के अलावा कुछ नहीं है। मैं इसलिए कह रही हूँ कि एक तो बहुत मसरूफ़ दौर है, हर बंदा अपने लाइफ में अपनी प्राइवेसी चाहता है, सबको ज़्यादा अवेयरनेस आ गई है, सबको अपने राइट्स का ज़्यादा पता है। फिर इसके अलावा अगर कोई किसी की लाइफ में बेजा इंटरफेयर करता है तो वो किसी को पसंद नहीं आती। और ये बात एक हद तक ठीक है कि अगर कोई बेजा बिला वजह बार बार किसी की लाइफ में इंटरफेयर करेगा तो ये एज अ ह्यूमन बीन ये बाकी तमाम चीज़ें बाद में आती हैं, मियाँ बीवी बच्चे सास बहू, ये सारी चीज़ें वो बाद में आती हैं। लेकिन एज अ ह्यूमन बीन एक इंसान को सबसे पहले एज अ ह्यूमन उसके राइट्स मालूम होने चाहिए। आजकल लोगों को उनके राइट्स भी मालूम है। जब ये सब चीज़ें हैं तो उसकी वजह से बिगाड़ माशरे में पैदा हो रहा है, और होता यह है कि ज़बरदस्ती लोग एक साथ रहते भी हैं लेकिन एक दूसरे की काट में लगे रहते हैं, और काट में लगे रहते हैं एक दूसरे की, यानी कि चीज़ें ढूंढते रहते हैं। और अगर कोई मुखलिस है भी आपके साथ, मुखलिसी से चल रहा है, तो लोग उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, या तो उसे बेवकूफ़ समझते हैं या उसका फ़ायदा उठाते हैं, और फिर वो यानी इसी तरीके से ज़िंदगी चलते जा रही है। और होता यह है कि इसमें जो असल मकसद है फैमिली सिस्टम का, जो कि खूबसूरत तरीन रिश्ता है मियाँ बीवी बच्चे मोहब्बत से ज़िंदगी गुजारने का, वो जॉइंट फैमिली सिस्टम की वजह से शुरू में तो मियाँ बीवी की सारी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है इन्हीं सास बहू और सारी चीज़ों के झगड़ों में। अच्छा, एक और चीज़ है, मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी, ये सास बहू जो है ये चलता आया सदियों से, तो ये क्यों आया है, ये भी मुआशरे में बनाया है। किसी भी यानी कि दीन में हमें किसी भी सीरत से नहीं मिलता कि हम ये सास बहू वाला चीज़ है तो इसे बर्दाश्त करना ही करना है। क्यों करना है? देखें जैसे मैं अब माशाल्लाह मेरे 2 बच्चे हैं, और अब इन फ्यूचर मैंने भी सास बनना है। तो मैं अगर सोचती हूँ कि जैसे मेरी बहुएँ आएँगी, अल्लाह ताला मेरे बच्चों को नेक अज़दवाज दे, लेकिन अगर मैं अपनी ही बात करती हूँ ना, आपको एग्जांपल देती हूँ, मैं ये सोचूँ कि मैं उन पे अपनी हुकूमत जताऊँगी और वो मेरे हिसाब से चलें, और जो है ना वो मेरी बात मानें, और जो है वो मुझे प्रोवाइड करें, और वो मुझ में ही लगी रहें, तो ये तो मतलब देखा जाए तो मैं ज़ालिम हुई। यानी कि ये मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं बड़ी हूँ, अगर बच्चे जैसे हमारे अपने बच्चे भी जो है कुछ गलती करते हैं, तो अगर मेरी बहुएँ कुछ गलती कर भी जाएँ, तो बहैसियत बड़े होने के मेरी ज़िम्मेदारी होगी कि मैं उन बच्चियों को समझाऊँ। दूसरी बात, जिस ज़माने में अब अवेयरनेस सारी बात आ गई है, तो वो बच्चियाँ अपने शौहरों को ही आने वाले दौर में संभाल लें तो बहुत बड़ी बात होगी। उन्होंने मतलब अपने सास ससुर या इन चीज़ों का ना तो ठेका लिया होगा, सॉरी टू यूज़ हार्श वर्ड्स, बट बिल्कुल मैं रियलिटी बात कर रही हूँ। मैं अपनी ही बात कर लेती हूँ कि मेरी जो बहुएँ आएँगी
اگر میں ان کے ساتھ اس قسم سے چلوں کہ میں سوچوں وہ میری ہی بات مانے، میرا کنٹرول ہو، اور وہ جو ہے جیسے ہی محبت سے اپنے شوہروں سے بات کریں، یعنی میرے بیٹوں سے بات کریں تو مجھے کچھ ہونے لگے، اور میں یہ سوچوں کہ میرے بیٹے جو ہیں وہ چھین لیں گی، یہ تو عورت ایسی ہے، تو یہ مطلب سارا شیطانیت نا پھر میرے دماغ میں ہوگی۔ اللہ نہ کرے کہ میں ایسی ہوں۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے کے معاشرے کی حقیقت سمجھا رہی ہوں۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتی ہوں کہ یہ جو ساسیں سوچتی ہیں کہ ہمارا بیٹا ہم سے چھین لیا، یہ کر لیا، تو یاد رکھیں شیطانیت آپ کے دماغ میں، کوئی کسی کو نہیں چھینتا۔ یعنی یا تو پھر آپ کا رشتہ اتنا کمزور تھا، یا آپ کا بانڈ اتنا کمزور تھا کہ کسی کے آنے سے آپ کو ایسا لگتا ہے کہ چھین لیا، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی کیوں چھینے گا؟ آپ کا مقام ایک بہت بڑا مرتبہ ہے، آپ کو اپنے اس پہ کانفیڈنس ہونا چاہیے، لیکن آپ جو بہو ہے آپ کی، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے، وہ بھی تو اپنے ارمان ایز اے ہیومن، میں پہلے بول رہی ہوں، بعد کی ساری چیزیں بعد میں، ایز اے ہیومن بھی تو اس کے رائٹس ہیں نا، وہ بھی تو اپنے خواب سجا کے آئی ہے، وہ بھی تو اپنا گھر بسانے کے لیے آئی ہے۔ وہ ایک بچی جیسے آپ لے کے آتے ہیں، وہ 16 17 18 19 20 سال کی، 20 22 سال کی بچی آتی ہے، آپ لوگ اسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اسے 40 سال کی آنٹی والی جو ہے عقل سمجھ اور سازش و چلاکی دماغ ہو، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ بڑوں کا کام ہے کہ وہ جو ہے بچوں کو سمجھائیں۔ اور ایک اور بات، اگر میں اپنے بچوں کو اپنی یعنی کہ بیوی کے ساتھ یا بچوں کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ خوش ہوتا دیکھ کے یہ سوچنے لگ جاؤں کہ یہ تو یہ کل کی عورت آئی ہے اور میرے بچوں کو بہکا کے لے جائے گی، یا اس نے کچھ کر دیا، اس نے کچھ پڑھ دیا ہے، یا مجھے الگ کر دیا، تو یہ تو میری ہی شیطانیت ہوگی نا۔ مطلب میں کس قسم کی ماں ہوں کہ میں اپنے بچوں کو ان کی لائف میں آگے بڑھتا دیکھ کے، خوش دیکھ کے جو ہے، اگر مجھے حسد ہو رہی ہے، اگر مجھے جلن ہو رہی ہے، اور میں کاٹ میں لگی ہوں اور میں یہ کوشش کر رہی ہوں کہ یہ اپنے بیوی بچوں سے الگ ہو جائے، تو کون غلط ہوا؟ آج میں نے اتنی بڑی بات صرف خود پہ رکھ کے آپ کو بتائی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، اس کے لیے جگرا چاہیے ہوتا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو معاشرے کی جو شیطانیت ہو، یہ جو انسانوں نے بنائی ہے، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ خدا را اس چین کو بریک کریں۔ میں ان بہنوں سے بات کر رہی ہوں جو میری ایج کی ہیں، جن کے بچے ہیں، جو ہو گیا سو ہو گیا۔ اگر آپ کو کسی بھی قسم کا مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا اپنے سسرال میں، پلیز آپ نے اس چین کو بریک کرنا، اور آپ جو چاہتے تھے کہ آپ کے ہسبینڈ آپ کے ساتھ کریں، یا آپ جو چاہتے تھے کہ آپ کے ساتھ ایسا ہو، ایسا ٹریٹمنٹ ہو، تو اپنے بیٹوں کی تربیت ایسی کریں۔ آپ یقین مانیں کہ اپنے بیٹوں کی جب آپ تربیت ایسے کریں گی نا، تو آپ کی بہویں بھی آپ کو دعا دیں گی۔ یقین مانیں آگے کا دور جو ہوگا نا، اس میں میں یہی کہہ رہی ہوں کہ بچیاں اپنے شوہروں کو سنبھالنے بہت بڑی بات ہوگی، لیکن جب آپ عزت سے، محبت سے اور سچے نیت سے، خلوص سے انہیں پیش آئیں گی، تو وہ جو آپ سوچیں گے بھی نہیں، وہ آپ کو پرووائڈ کریں گی۔ اور آپ اس ایکسپیکٹیشن سے نہیں کریں گے وہ آپ کو کچھ پرووائڈ کریں گی، کیوں کریں گی؟ اگر وہ اپنے رائٹس پورے کریں گے، اپنے ہسبینڈ کے، اپنے بچوں کے، اپنی فیملی سسٹم کو اچھا سا چلا رہی ہیں، تو آپ خوش ہوں۔ اگر آپ ایک اچھی ماں ہوں گی تو اپنے بچوں کو خوش دیکھ کے، آگے زندگی میں بڑھتا دیکھ کے خوش ہوں گی، نہ کہ ان کی زندگی کو تباہ برباد کریں گی۔ یہ بات میں آپ کو اس لیے بتا رہی ہوں کہ پلیز میری بہنوں، خدا کے واسطے اپنے بچوں کو تربیت ایسی کریں، اپنے بچوں کو ایسا ٹرین کریں کہ جب آپ کی بہویں ہیں تو وہ کہیں کہ کسی ملکہ نے ان کی تربیت کی ہے۔ تو آپ اس چیز پہ گزارا کریں، اس طریقے سے اپنے بچوں کی جو ہے نا خوشی میں خوش ہوں۔ اور ایک اچھی ماں وہی ہوتی ہے جو اپنے بچوں کو خوش دیکھ کے خوش ہوتی ہے۔ ہاں، پھر بچے بھی ظاہر سی بات ہے اپنے والدین کا احترام کرتے ہیں، اور انہیں کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ ایک بیلنس رکھتے ہیں۔ اور بچوں میں یہ جو جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، یہ تباہ برباد کرا دیتا ہے۔ جب بیچارے آدمی بوڑھے ہو جاتے ہیں، تب جا کے انہیں معلوم ہوتا ہے اور احساس ہوتا ہے کہ ہم نے تو اپنی جوانی کے خوبصورت دن جو کہ اپنی فیملی کے ساتھ اچھے سے گزارنے تھے، وہ تو ہم نے یہ سسرالی معاملوں میں یا ساس بہو کے رشتے میں یا ان چیزوں میں ہم نے تباہ برباد کر دیا۔ دیکھیں، جو سیرت میں چیز نہیں ملتی، جو دین میں یا قرآن و حدیث سے آپ کو نہیں ملتی، تو جو ہے وہ چیز نہیں ہے، تو یہ ہم نے بنائی ہوئی ہے۔ اور اکثر لوگ کہتے ہیں کہ مائیں بھی تو کچھ کہہ دیتی ہیں، تو ساس کو بھی ماں کا اتنا سمجھ کے جو ہے آپ اگنور کر دیں، تو بالکل ایسا ہی ہے، وہ تب اگنور کیا جائے گا جب ساس واقعی ماں جیسی ہو، یعنی کہ ماں جیسی ہو۔ پھر بیٹیاں بھی تو ماں کو بہت کچھ کہہ دیتی ہیں، بیٹیاں بیٹھے بیٹھے آرڈر کرتی ہیں، ماں آگے ان کے کھانا لاتی ہے۔ اگر ساس بھی ایسا ہی ٹریٹمنٹ کر رہی ہے، ایک چیز میں آپ کو بتا رہی ہوں، اور ان کی کاٹ میں نہیں لگی ہوئی اور انہیں مطلب خوش دیکھ کے خوش ہوتی ہے، تو ٹھیک ہے آپ کریں، لیکن پھر دیکھیں دونوں طرف سے معاملہ برابر ہو۔ تو یہ جو ساس بہو والا ہے نا، یہ معاشرے میں یاد رکھیں، یہ صرف انسانوں نے بنایا ہوا ہے، دین میں ایسی کوئی سیرت نہیں ملتی۔ اور اگر ایسا ہی ہوتا تو حضرت، اگر فیملی سسٹم اس طریقے سے ہی چلنا تھا جوائنٹ فیملی کی طرح، تو پھر حضرت آدم کے ساتھ ہی آج تک سارے لوگ رہتے، اور وہ
الگ الگ قبیلوں میں نہیں بٹتے لوگ. تو فیملی سسٹم کا مقصد یہی تھا فیملی بنے. اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے آپ اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیں. ایک بیٹی کی ذمہ داری ہے کہ جو ہے وہ اپنے ماں باپ کو پرووائڈ کرے. اور اگر بہو سسرال کے لیے کچھ کرتی ہے تو وہ اس کا اعلیٰ ظرفی اور اخلاق ہے. تو شوہر کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنی بیوی کو اور زیادہ محبت سے پیش آئے. لیکن یہ ہے کہ یہ بہو کی ذمہ داری نہیں ہے. اور اخلاقیات کے لحاظ سے کریں بہت اچھی بات ہے، لیکن پھر دوسری طرف سے بھی مخلصی ہونی چاہیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.